مسجد میں داخل ہوتے وقت کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، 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 اللہم افتح لی ابواب رحمتک. مسجد سے باہر نکلنے کی دعا، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک. اونچا پڑھو بیٹا، آواز نہیں آ رہی. اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک. مسجد میں داخل ہوتے وقت کی دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، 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 اللہم افتح لی ابواب رحمتک. مسجد سے باہر نکلنے کی دعا، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک. اونچا پڑھو بیٹا، آواز نہیں آ رہی. اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک.